No, no, wait, no. Hey, hey. ਉਹਨੂੰ ਕਹਾਂ ਸਬਰ ਕਰ ਓਏ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਗਿਲਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਕਹਿਣਾ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਗਿਲਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਮੁਰਸ਼ਦ ਪਾਕ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਮੁਰਸ਼ਦ ਪਾਕ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਮਰ ਗਏ ਕੌਣ ਨੇ حکومت پاکستان نے جو بجٹ میں پینشنوں میں اضافہ اور ساتھ میں میڈیکل الاؤنس کا جو اعلان کیا ہے پی ٹی سی ایل کی انتظامیہ نے وہ اضافہ اور میڈیکل الاؤنس ہماری پینشن میں ابھی تک شامل نہیں کیا ہمارا مطالبہ ہے کہ پی ٹی سی ایل کے ریٹائرڈ بوڑھے ملازمین کو وہ پینشن میں اضافہ اور میڈیکل الاؤنس جو ہے وہ فوری طور پہ ادا کریں ہم نے 40 سے 39 سال ہم نے گورنمنٹ پاکستان کی خدمت کی ہے اب ہماری جو پینشن روکی گئی ہے یہ کس تحت روکی گیا اس دفعہ ہم ملازمین کا بالکل استحصال ہے ملازمین کے ساتھ پینشنروں کے ساتھ جو ہے یہ ظلم ہے اور ظلم